डॉक्टर शिव, व्यूअर्स को बताइएगा कि माइक्रो नीडलिंग क्या है और इसके क्या बेनिफिट्स हैं और क्या रिस्क हैं। हीरा, माइक्रो नीडलिंग एक प्रोसेस है जिसको आप डिफरेंट स्किन डिजीज़ेस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें हम करते क्या हैं कि बहुत ही टाइनी नीडल्स होती हैं जो कि आपको नेकेड आई से नज़र भी नहीं आती। उसके थ्रू हम आपकी स्किन में बहुत ही छोटे पंचेस करते हैं और उसके थ्रू हम लेज़र बीम देते हैं। ये जब माइक्रो नीडलिंग होगी तो आपकी स्किन के नीचे जो नए सेल्स हैं उनको एनर्जी मिलती है और वो कोलेजन फॉर्मेशन और एलास्टिन फॉर्मेशन शुरू कर देते हैं। तो इसके मल्टीपल इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे कि अभी मॉर्फियस 8 RF के साथ आ गया है। RF जो है वो आपकी सैगी स्किन को डील करता है। जो माइक्रो नीडलिंग है वो आपके चेहरे के डिफरेंट रंगत, आपके मिलाज़मा, आपके रिंकल्स, आपके एक्नी स्कार, हर जो ये इस तरह का मरज़ है जिसमें जैसे आपकी जो मदर है उनके फेस पे एजिंग से या स्ट्रेस से ये सारी चीज़ें आ गई हैं, तो ये वन गो में ट्रीटमेंट है। और इसके साइड इफ़ेक्ट्स ये हैं कि अगर आपका एस्थेटिशियन वेल क्वालिफाइड है तो कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते, लेकिन कभी कभी जैसे स्किन रेडनेस है, ब्रूजिंग है या और स्वेलिंग है, ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि माइक्रो नीडलिंग के बाद आपने सन ब्लॉक और मॉइस्चराइज़र का जो इस्तेमाल है वो रेगुलरली करना है। थैंक यू। अच्छा, कुछ लोगों की स्किन डॉक्टर पैची भी होती है, तो उसके लिए भी माइक्रो नीडलिंग के थ्रू ही उसको ट्रीट किया जाता है? जी, पैची स्किन के डिफरेंट आप कॉजेज़ देख लीजिए। ये तो नहीं कि कहीं वो फंगल इन्फेक्शन है या विटामिन्स की कमी है। वही जिस तरह मैं आपको बार बार कह रही हूँ कि आप मरीज़ की डायग्नोसिस पहले करिए। ये नहीं कि अगर क्लाइंट आ गया है तो आपको प्रोसीजर आप स्टार्ट कर दीजिए। एक एस्थेटिशियन को आपको 15 मिनट हिस्ट्री और एग्जामिनेशन पे जाने चाहिए। तो जब ये आप तशखीस कर लेंगे, विटामिन D बहुत इम्पोर्टेंट है, विटामिन C बहुत इम्पोर्टेंट है, मैग्नीशियम बहुत इम्पॉर्टेंट है हमारी स्किन केयर के लिए। और मज़े की बात है कि ये जो मैग्नीशियम है, ये जो तरबूज के बीज होते हैं या नट्स होते हैं, इनमें से भी आपको बहुत अच्छी क्वांटिटी मिल सकती है। जैसे आपने बताया, तो कोई और फ्रूट्स, कौन कौन से फ्रूट्स हैं जिनका इंटेक करके हमारी जो स्किन है वो अच्छी हो जाती है? जी, जो बेरीज हैं, चेरीज हैं, स्पिनच है, ये सारी चीज़ें जो हैं, सिट्रस फूड्स हैं, ये सारे आपकी स्किन के लिए बहुत इफेक्टिव है। ठीक है। डॉक्टर शिव, ये बताएगा कि कुछ लोगों को ना हेयर ग्रोथ का बहुत ज़्यादा मसला होता है, उसके लिए कोई ऐसी थेरेपी जिसके हवाले से आप हमें बताना चाहें कि मतलब ऐसे लोग जिनका हेयर ग्रोथ का इशू है वो किस ट्रीटमेंट की तरफ जाएं? हीरा, हेयर ग्रोथ के लिए ये है कि आजकल छोटे छोटे बच्चे और बच्चियां जाके हेयर ट्रीटमेंट सलून्स में ले रहे हैं। आप खुद देखिए, जब आपकी हेयर स्ट्रीकिंग होती है तो उस प्रोसीजर में आप आंखें नहीं खोल सकते, इतनी ज़्यादा वो आपकी आइज़ को इरिटेंट करती हैं। तो इमेजिन करें कि आपके बालों के साथ वो क्या कर रही हैं। फिर वही है कि बाल गिरने की एक बड़ी वजह विटामिन D की कमी है, जिंक की कमी है, मैग्नीशियम की कमी है। ये सारी चीज़ें रिप्लेस करके अब आते हैं हम ट्रीटमेंट की तरफ। शैम्पू कोशिश करें कि बेबी शैम्पू जो बिल्कुल माइल्ड शैम्पू है वो आप इस्तेमाल करें। आपकी हेल्प हम कैसे करेंगे? PRP के थ्रू। PRP जो है वो प्लाज्मा, प्लेटलेट रिच प्लाज्मा है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये आपके ही जिस्म से लेके हम ब्लड उसको प्रोसेस करके प्लाज्मा बनाते हैं और फिर जो है ये छोटी सी नीडल के थ्रू या माइक्रो नीडलिंग से भी हम आपके जिल्द में इंजेक्ट करते हैं। इससे होता क्या है कि अपने आपके जो हेयर फॉलिकल्स हैं उनमें खून का दौरानिया ज़्यादा होता है। जब खून का दौरानिया ज़्यादा होगा तो आपकी हेयर ग्रोथ जो है वो ज़्यादा होगी। यहाँ पे हेयर ग्रोथ की एक बहुत बड़ी वजह खुश्की का होना है, और खुश्की
ہی کے اندر پھر فنگس پیدا ہو جاتا ہے. تو آپ بے شک جتنے PRP کرا لیں, اگر آپ نے اپنا ہیئر فنگس اور ڈینڈرف ریموو نہیں کیا تو آپ کو کسی چیز سے فائدہ نہیں ہوگا. جی, جیسے آپ نے ڈینڈرف کی بات کی, تو ڈینڈرف جو ہے اس کو کس طرح سے دور کیا جائے, مطلب آئلنگ کی جائے وقت پہ, یا اس طرح کی کوئی چیز جس سے جو ہے ڈینڈرف کا جو ایشو ہے وہ سولو ہو سکے؟ ڈینڈرف جو ہے وہ اس وقت آتی ہے جب آپ کی اسکن جو ہے وہ بہت ڈرائی ہے. اسکیلی اسکن جو ہے اس کو ڈینڈرف میں, وائٹ اسپاٹس کو ہم ڈینڈرف کہتے ہیں. لیکن اگر ایکسیسو موئسچرائزر ہوگا, جیسے آپ باہر سے آئے, اسکن آپ نے ڈرائی نہیں کی, تو اس میں فنگس گرو کرنا شروع کر دے گا, تو وہ چھوٹے چھوٹے آپ کو فلیکس آئیں گے ہیئر میں. تو اس کا یہی ہے کہ آپ اپنے بالوں کی ہائیجین مینٹین کریے, باہر سے آئیں تو اپنے جو بال ہیں وہ سکھائیے, اور اس کے بعد ہم ہیلپ کریں گے آپ کو اینٹی ڈینڈرف شیمپوز اور اسپریز کے ساتھ. صحیح, کیونکہ بہت سے لوگوں کا جو ہے ڈینڈرف بہت بڑا ایشو ہے. جیسے آپ نے PRP تھراپی کی بات کی ہے, تو یہ بتائے گا کہ اس کے رسک بھی ہیں؟ جو بھی پروسیجر ہے, ایون ہائیڈرا, جب آپ انکمپیٹنٹ لوگوں کے ہاتھ میں جائیں گے تو اس کے سائیڈ افیکٹس ہوں گے. نارملی اس میں سائیڈ افیکٹس نہیں ہوتے, ایکسیپٹ کئی مریض جو ہیں وہ آ کے کبھی کبھار کمپلین کرتے ہیں جی کہ ہماری اسکن میں جہاں آپ نے انجیکٹ کیا وہاں سورنس تھی, تو نیکسٹ ٹائم ہم ان کی جو مائکرو نیڈلنگ ہے وہ کر دیتے ہیں, اور اس سے یہ بھی مسئلہ حل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, فیشیل کنٹورنگ کا بھی لوگوں کو آج کل ہوا ہے, اس کے لیے ڈرما فلرز ہم یوز کر سکتے ہیں فیشیل کنٹورنگ کے لیے؟ فیشیل کنٹورنگ جو ہے جی بالکل آپ کر سکتے ہیں, لیکن پھر آپ یہ ہے کہ کلائنٹ کی کنسرنز دیکھیے کہ کیا ہیں. ٹھیک ہے, تو جو کنٹورنگ ہے وہ ہم ڈفرینٹ ایستھیٹک پروسیجرز کے ساتھ کرتے ہیں. اوکے, آپ نے اپنی جو سکلز ہیں فائن آرٹس کی وہ یوز کرنی ہے. جہاں رنکلز ہیں وہاں آپ بوٹاکس لگائیں گے, جہاں کھڈے ہیں وہاں آپ فلر سے فل کریں گے, جہاں پہ ڈفرینٹ سکارز ہیں اس کو آپ کیمیکل پیلنگ کر سکتے ہیں, اور ایک نئی لک اپنے کلائنٹ کو آپ دے سکتے ہیں. جی, جیسے آپ نے بوٹوکس اور فلرز کا ذکر کیا, تو یہ بتائے گا کہ کتنی دیر بعد جو ہے اس کا رزلٹ جو ہے وہ ختم ہونے شروع ہو جاتا ہے, مطلب اگین کب ہمیں پھر بوٹوکس وغیرہ کی طرف واپس جانا پڑتا ہے, کتنا منتھ ایئرس کے بعد؟ جو بوٹاکس ہیں جی اور فلرز, ہر ایک جو ہے یہ ڈفرینٹ کیٹیگریز میں آتے ہیں, ڈفرینٹ کمپنیز پریپریشن ہے. تو یہ جو ہے بوٹاکس 6 to 12 months ہے, اور جو فلرز ہیں وہ up to 2 years ہیں. اور آپ کو ایک بڑی جو لیٹسٹ ٹیکنیک ہے اس کے بارے میں ہیرا میں آپ کو بتانا چاہوں گی, اس کو کہتے ہیں نینو گرافٹنگ. اب فلرز کی بجائے نینو گرافٹنگ ہم کیسے کرتے ہیں, آپ کی باڈی میں سے ہی کسی حصے میں سے ہم آپ کی ہی فیٹ لیتے ہیں, اور جہاں پہ ہمیں فلرز چاہیے وہاں پہ ہم اس کو انجیکٹ کرتے ہیں, اور یہ لائف لانگ ٹریٹمنٹ ہے. نینو فیٹ کی ایک امپورٹنٹ اور نیو جو ورژن ہے وہ یہ ہے کہ ہماری بہنیں ڈلیوری کے بعد اپنے پرائیویٹ پارٹس کی جو انیٹمی خراب ہوتی ہے, سیگنگ ہو جاتی ہے, اس کی وجہ سے بہت پریشان ہوتی ہیں, لیکن کلچر ایسا ہے کہ کسی سے ڈسکس اور ڈسکلوز نہیں کر سکتے. تو آپ وہاں بھی نینو فیٹ انجیکٹ کر کے آپ کے پرائیویٹ پارٹس کا جو اوریجنل ڈائمینشنز تھی وہ آپ مینٹین کر سکتے ہیں. تو یہ ایک نئی انوینشن ہے جو کہ نینو فیٹ گرافٹنگ. جیسے کہ ہم نے بوٹوکس وغیرہ کی بات کی, کچھ لوگوں کا یہ مطلب رونگ بھی ہو جاتا ہے, بالکل صحیح نہیں ہوتا, لوگوں کو پسند نہیں آ رہا ہوتا, تو اس کا کیا پروسیجر ہے, کیا ایسا کوئی حل ہے اس کا, یا پھر جیسے آپ نے بات کی کہ کچھ عرصے بعد اگین کروانا پڑتا ہے, تو اس پر کیا کہیں گے آپ, کہ مطلب جو ہے بوٹوکس وغیرہ جو کرواتے ہیں وہ غلط ہو جاتا ہے؟ جو انفارچونیٹلی بوٹاکس کا کوئی اینٹی ڈوٹ نہیں ہے. اینٹی ڈوٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کا جو ایکشن ہے وہ ریورس کر لیجئے.
تو آپ جس بھی ایستھیٹیشین کے پاس جا رہے ہیں 100 دفعہ سوچئے کہ اس کی کوالیفیکیشن کیا ہے، کیونکہ ہیرا آج کل تو ہر دوسرے جگہ پہ ایستھیٹک کلینکس کھلے ہوئے ہیں. جو فلرز ہیں ان کو فارچونیٹلی ان کا اینٹیڈوٹ ہے، اس کو ہم ریورس کر سکتے ہیں، لیکن فلرز کو نہیں، بوٹاکس کو نہیں کر سکتے. تو پلیز پہلے تو یہ سوچئے کہ آپ نے اللہ نے جو آپ کو شکل دی ہے، ایجنگ کے ساتھ افیکٹ آئیں گے. آپ جو اپنی ڈائٹ، اپنی اسکن کی کیئر وہ کیجئے، اور اس کے بعد پلیز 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 جو کوالیفائڈ ایستھیٹیشین ہیں ان کے پاس جائیے. ڈاکٹر شہین بہت شکریہ آپ کی قیمتی وقت کا. ناظرین ہم نے ایستھیٹکس پروسیجرز پر بات کی. امید ہے کہ آپ لوگوں کے بہت سے سوالات کا جواب جو ہے آج کے سیگمنٹ سے آپ کو مل چکا ہوگا. یہاں وقت ہوا ہے مختصر سے وقفے کا. وقفے کے بعد حاضر ہوں گے.